अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसनैन और मेरे साथ उस्मान मौजूद हैं। आज पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने और तहरीक-ए-तहफ़्फ़ुज़ ने पाकिस्तान की जानब से आज धरने की कॉल दी गई। धरने का कहा गया पार्लियामेंट के बाहर कि वहाँ धरना दिया जाएगा, लेकिन आज जब हम यहाँ पहुँचे तो रेड जोन जो है मुकम्मल नो गो एरिया था। अगर कोई पार्लियामेंट के अंदर है वो बाहर नहीं आ सकता, अगर कोई लॉजिस के अंदर है वो बाहर नहीं आ सकता, और अगर कोई बाहर है वो अंदर नहीं जा सकता। तो इस टाइम खैबर पख्तूनख्वा हाउस के बाहर जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के पार्लियामेंटेरियन की जानब से जो धरना है वो जारी है। और ये धरने का मकसद है कि इमरान खान का जो इलाज है वो अलशिफा में हो, उनके जो ज़ाती मालज हैं वो उनका चेकअप करें। इसके साथ साथ हमने देखा कि स्वाबी से इंसाफ यूथ विंग के जो नौजवान हैं उन्होंने स्वाबी से बंद किया। इसके अलावा खुशहालगर जो एक पुल है वहाँ से बंद किया गया, जो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब को मिलाता है, बकर की साइड से बंद किया गया। और मुतालबा क्या है, नौजवान जो हैं वो सही जज्बात में हैं, और यकीनन हर इंसान के जज्बात हैं इमरान खान की सेहत को लेके, आँख को लेके। उस्मान, कल रात को ये एहतजाज की कॉल हुई और आज आपने भी देखा कि आप आगे चले गए, मैं पीछे रह गया। नो गो एरिया था, हर तरफ रास्ते बंद थे। क्या देख रहे हैं आप बेहतर हो गए पीछे रह गए, क्योंकि आगे कुछ भी नहीं था। आगे सारा खाली पड़ा हुआ था डी चौक, क्योंकि किसी परिंदे को भी पर नहीं मारने दिया जा रहा था। मैं थोड़ी सी साइड पे वीडियो अपलोड करने गया तो मुझे पुलिस वाले सीटियाँ मारना शुरू हो गया, आप इधर क्यों खड़े हैं। तो पूरी रोड पे कोई एक बंदा भी नहीं था। मुझे खुद वहाँ पे बड़ा अजीब महसूस हो रहा था। मैं फिर वहाँ से वापस आ गया कि उधर अकेले क्या करना खड़ा हो गया। 3 हिस्सों में बढ़ चुकी है पीटीआई इस वक्त एहतजाज की हद तक। एक पार्लियामेंट लॉजेस में मैसूर होकर रह गए, एक पार्लियामेंट हाउस में जो सुबह चले गए 11 बजे, क्योंकि सेनेट का इजलास भी था, वहाँ फंस चुके हैं। और एक जो है वो सारी क़यादत इधर केपी के हाउस में आई। तो यहाँ से जाना चाह रहे थे आगे, तो बिल्कुल ये केपी के हाउस समझे कि ये केपी के हाउस के अंदर ही इनको रोका हुआ है, क्योंकि बाहर रोड तक तो जाने की इजाज़त नहीं है। तो ये मेरे ख्याल से पीटीआई के लिए ये बेहतर ही है कि जो इन्होंने सड़कें बंद करनी थी वो गवर्नमेंट ने खुद ही बंद कर दी। और पूरा रेड जोन और उसके साथ डिप्लोमेटिक इनक्लेव है, तो डिप्लोमेटिक इनक्लेव से ज़ाहिर एम्बेसडर्स ने आगे पीछे जाना होता है, उनके शेड्यूल्स होती हैं, किसी ने आना है, किसी ने बाहर जाना है, किसी ने मीटिंग करनी है। तो वो सारे वो भी मैसूर होकर रह चुके हैं, वो भी नहीं जा सकते कहीं। सारा सेक्रेटेरिएट है, वो मुलाजमीन भी नहीं जा सकते। ये मैरियट होटल है पीछे, वो भी कोई आएगा वो देखेगा ये मैं किधर आ गया हूँ। एक बंदा इतना पैसा लगा के आता है कि चलो एक अच्छी जगह जाते हैं 5 स्टार होटल में, वो तो लग रहा है ऐसे जैसे कोई बॉर्डर पे आ गए। तो ये सारी सूरत हाल है। मुतालबात जब तक मंजूर नहीं होते तब तक ये धरना मेरे ख्याल से जारी रहना चाहिए, क्योंकि एक बड़े अरसे के बाद आज इतना मोमेंटम पीटीआई ने पकड़ा है कि पूरे पाकिस्तान में इस वक्त सड़कें बंद हैं, और वो भी बगैर क़यादत के। सबसे ज़्यादा अहम ये है कि जो सड़कें बंद हैं या जो लोग निकले हैं, जो जैसे हमने देखा कि पेशावर में लोग निकले, फिर पेशावर से स्वाबी आए, स्वाबी के लोग निकले, और ये कोई क़यादत की तरफ नहीं देख रहे, बल्कि खुद निकले हैं। खुद कंसर्न है लोगों को आन साहब की सेहत को लेके। इसके अलावा खुशहालगर है, वहाँ लोग निकले तो रास्ते उन्होंने बंद किए, लोग बाहर निकले। हान की रहाई का नारा, और जो मुतालबा है वो ये है कि हान की सेहत को लेके अभी तक जो सबसे अहम है वो है कि सुप्रीम कोर्ट का भी कोई जो तहरीरी तौर पे रिटर्न ऑर्डर नहीं आया, तहरीरी तौर पे रिटर्न ऑर्डर नहीं आया जिसका इंतज़ार किया जा रहा था। और ये सुप्रीम देखें, ये काम लोग तो सोचते हैं, लेकिन सवालिया निशान किसके लिए है? चीफ जस्टिस के लिए, यही आफरीदी के लिए, अदालतों के लिए, सुप्रीम कोर्ट के लिए, कि आप एक अंदर बैठ के तो एक ऑर्डर करते हैं और तहरीरी तौर पे वो नहीं आता। देखिए, ऑर्डर पे इम्प्लीमेंटेशन होना ना होना वो गवर्नमेंट का मसला है। हाँ, लेकिन आप ऑर्डर तो करें ना, ऑर्डर तो करें। पीछे हफ्तावार बीच में छुट्टी है, मंडे को आपने दोबारा बुलाया हुआ है, तो गवर्नमेंट क्या करेगी जी? हमें ऑर्डर ही नहीं मिला, हमें रिटर्न ऑर्डर ही नहीं मिला, तो हम कैसे उस पर इम्प्लीमेंटेशन करते? तो ये बड़ी अफसोसनाक बात है। लेकिन आप ये बताएं कि क्या अंदर खाते कोई इस तरह की बात अच्छा ये है कि डॉक्टर शाक्टर को भेजा जा रहा है डाला? नहीं, ये बात तो सुनी है, लेकिन ये भी इतलात हैं कि अगर तो रिटर्न ऑर्डर ना आया तो फिर खैबर पख्तूनख्वा को ऑफिशियली जो तंजीम है जिसमें जुनैद अकबर साहब हैं वो अनाउंस कर देंगे अपने तमाम लोगों को साथ मिला के कि अब खैबर पख्तूनख्वा को हम बंद करेंगे तब तक जब तक जो है वो रिटर्न ऑर्डर नहीं आता और उस ऑर्डर पे इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती। ये इतलात हैं। फिलहाल तो जुनैद अकबर साहब पार्लियामेंट लॉजेस में हैं और उनको बाहर नहीं आने दिया जा रहा। तो यहाँ पर मेरे ख्याल से ये लोग अगर वैसे तो ये नहीं उठ सकते जब तक कि इनके मुतालबात ना माने जाएं, लेकिन अगर यहाँ से धरना ख़त्म करने का ऐलान किया जाता है तो जो लोग उधर बैठे हुए मोटरवे पर
ان کو تو اٹھانے والا کوئی بھی نہیں ہے کیونکہ وہ تو اپنے طور پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو تو کسی نے احتجاج کی کال نہیں دی تھی. اور یہ جو لوگ ایکسٹرا آئے ہیں ان کو بھی احتجاج کی کال نہیں تھی, کیونکہ کل جو اناؤنس ہوا تھا وہ یہی تھا کہ جو پارلیمنٹیرینز ہیں صوبائی اور قومی اسمبلی کے اور سینٹ کے, یہ صرف آئیں گے. لیکن لوگ آپ دیکھیں بالکل اتنا زیادہ خطرہ تھا, اس کے باوجود عام لوگ بھی آئے یہاں پر اور اپنا پورا دن یہاں پر انہوں نے گزارا ہے. نو گو ایریا تھا, ہر طرف پنجاب اسلام آباد پولیس ہے, پریزنر وین ہے. اگر ذرا کوشش کریں, رات ہو چکی لیکن زوم کر کے دکھائیں, پریزنر وین ابھی بھی نظر آئیں گی. پریزنر وین اور ایک نہیں کوئی 5 انہوں نے کھڑی کی ہیں. اور یہ صرف اس جگہ پہ نہیں ہے, جس کونے میں جائیں, جس چوک میں جائیں, آپ کو یہی صورتحال نظر آئے گی. لیکن سب سے اہم یہ ہے کہ اب سپریم کورٹ کیا کرتی ہے. کیا سپریم کورٹ کا تحریری آرڈر جو ہے وہ ریٹرن آرڈر آتا ہے, نہیں آتا؟ اگر نہیں آتا تو تحریک انصاف کی حکمت عملی کیا ہوتی ہے, تحریک انصاف کی اسٹریٹجی کیا ہوتی ہے, اور اگر آتا ہے تو اس پہ امپلیمنٹیشن حکومت کرتی ہے نہیں کرتی؟ کہ جو ذاتی مالج ہیں, کیونکہ صبح ہم نے یہ خبر سنی کہ ڈاکٹر عاصم اور ڈاکٹر فیصل جو خان صاحب کے ذاتی مالج ہیں وہ اڈیالہ کی اسیس دی جائے گی, اور ان کے ساتھ الشفا کی ٹیم بھی ہوگی, اور وہ جا کے ہم سب کی آنکھ کا معائنہ کریں گے. لیکن ابھی تک نہ وہاں سے کوئی ایسی رپورٹ آئی ہے. تو صورتحال یہ ہے کہ اب ہوگا کیا؟ اب اگر نہیں آتا تو تحریک انصاف کا کیا پلان ہوگا, اگر آتا ہے تو حکومت کیا کرتی ہے, اور پھر اگر ڈاکٹرز جاتے ہیں تو ڈاکٹرز آ کے کیا رپورٹ دیتے ہیں؟ دیکھیں, اگر اندر کھاتے ڈاکٹر چلے بھی جاتے ہیں اور بتایا نہیں جاتا تو جب تک اوپن اس کو نہیں کیا جائے گا کہ ڈاکٹرز گئے ہیں اور انہوں نے تسلی بخش جواب دیا ہے, تب تک یہ لوگ یہاں سے دھرنا ختم بھی نہیں کر سکتے. ڈر اس چیز سے رہے ہیں کہ جواب تسلی بخش نہیں آنا. دیکھیں, ابھی تک 3.5 ماہ ہو چکے تھے. کیوں بند تھی ملاقات؟ اس لیے بند تھی کیونکہ ان کو پتا تھا خان کی آنکھ کی صورتحال یہ ہے, اور یہ انہوں نے اپنی مجبوری میں ملاقات کروائی ہے. یہ مجبوری میں یہ رپورٹ بنی ہے. ٹھیک ہے, یہ کوئی سپریم کورٹ آپ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کی اتنی طاقت ہے کہ وہ بھیجے, جائیں, جا کے جائزہ لیں, جا آپ چیک کریں عمران خان کے سیل کو, وہ ایک ریٹرن آرڈر دے نہیں سکتے, اور وہ ایک وکیل کو اڈیالہ جیل کے سیل دے سکتے ہیں. کیسے؟ کیونکہ یہ جانتے تھے کہ خان کی آنکھ کا مسئلہ انتہائی حساس ہے. ان کی آنکھ تقریباً ضائع ہونے والی تھی, وہ 15% ہے, اور ایک وقت تھا کہ مکمل بنائی چلی گئی تھی. ٹھیک ہے, نہیں, وہ تو علامہ راجہ ناصر باز صاحب نے بتایا کہ 15% کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ بندے کو دکھائی نہیں دے رہا. اب اگر اس کو ریکور کرنا ہے تو پھر ظاہر ہے آج کل میں آج ہی ڈاکٹر جانے چاہیے. اور ٹھیک ہے, ڈاکٹرز کو آپ یہ کہہ دیں کہ بھئی آپ باہر آ کے فی الحال بے شک آپ رپورٹ نہ دیں کہ کیا صورتحال ہے, لیکن علاج تو کریں نا. دیکھیں, جو ہے نا کہ ڈاکٹرز کو کہہ دیں رپورٹ نہ دیں, اسی لیے تو تحریک انصاف نے جو ہے یہ مطالبہ بھی ساتھ رکھا ہے کہ ان کے ذاتی مالج بھی جائیں گے. ذاتی مالج جائیں گے, ان کی موجودگی میں علاج ہوگا تاکہ ان کو پتہ ہو کہ کیا صورتحال ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صرف اس وجہ سے رکاوٹ ہے کیونکہ جو جواب ہے وہ تسلی بخش نہیں ہوگا. خان صاحب کی جو کنڈیشن ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, خان صاحب کی صحت کی صورتحال ٹھیک نہیں ہے, ان کی آنکھ کی صورتحال ٹھیک نہیں ہے. کسی وجہ سے یہ تمام راستے روکے جا رہے ہیں. اور اگر خدا ناخواستہ کچھ ہوا تو جس طرح نورین خانم نے کہا, نورین خانم نیازی کہتی ہیں کہ پھر کسی کی آنکھیں نہیں بچیں گی, حالات گمبھیر ہو جائیں گے. مطلب حالات ان کے کنٹرول میں نہیں رہیں گے اگر یہ بات کنفرم ہو گئی. دیکھیں نا, ایک طرف تو یہ صورتحال ہے, اتنا پریشر ہے, دوسری طرف محسن نقوی بڑے ریلیکس نظر آ رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے جی کہ عمران خان صاحب کو اگلے کچھ عرصے میں اسلام آباد شفٹ کر دیجیے. محسن نقوی ریلیکس ہو سکتے ہیں, لیکن جو حکومت ہے نا وہ ریلیکس. ظاہر انہوں نے لوگوں میں جانا ہے نا, وہ تو ان کی پارٹی اسٹیک پہ. محسن نقوی کا کیا ہے, ان کا کوئی اسٹیک نہیں ہے. تو یہ ہے کہ محسن نقوی تو ریلیکس ہی ہوں گے, لیکن آپ جا کے پوچھیں طارق فضل چودھری سے, آپ جا کے ان کے لوگوں سے ان سے پوچھیں, یہ پریشان ہے. کل جنید اکبر نے کہا کہ وہ ہاتھ اٹھا دیے انہوں نے, وہ بڑے بے بس ہو چکے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم بے بس ہیں, ہمارے کنٹرول میں کچھ نہیں ہے. جن کے کنٹرول میں ہے وہ تو آپ ریلیکس ہی ہوں گے یقیناً. بہرحال آج ابھی علی امین گنڈا پور صاحب آج پورا دن یہاں پر موجود ہیں اور تقریباً کوئی 101 انٹرویوز وہ دے چکے ہیں, اور بڑی بات ہے وہ اب ایکٹیو ہو چکے ہیں اسلام آباد میں. کل وہ نظر آئے, آج یہاں پر موجود ہے محمود خان چکزئی صاحب. اچھا, اس پہ آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ ان کو ایک ہی جگہ سب کو اکٹھے ہونا چاہیے, یا اسٹریٹجی اچھی ہے کہ کچھ لوگ ادھر ہیں کچھ ادھر ہیں, ان کو ان کا پتہ نہیں؟ ایک جگہ ہونا چاہیے تھا, ایک جگہ سارے بیٹھتے, سارا میڈیا ہوتا, پوری پاکستان کا میڈیا, انٹرنیشنل میڈیا دکھا رہا ہوتا کہ یہ سچویشن ہے. چیف منسٹر, سابقہ سی ایم, اس کے علاوہ اپوزیشن لیڈر, یہ تمام لوگ بیٹھے ہیں, ایم پی ایس بیٹھے ہیں, منسٹرز بیٹھے ہیں, اور مطالبہ کتنا سادہ سا مطالبہ ہے کہ ہسپتال شفٹ کیا جائے. مطلب وہ کوئی رہائی کی بھی بات نہیں کرے, ابھی وہ صرف یہ مطالبہ کریں کہ عمران خان کا جو علاج ہے وہ ٹھیک ہونا چاہیے. تو بالکل, یہ مطلب کوارڈینیشن میں جو ہے وہ کمی تھی
کہ کوارڈینیشن صحیح نہیں کی گئی. آدھے لوگ پہلے اسمبلی چلے گئے, آدھے پارلیمنٹ لاجز کے اندر تھے, اور آدھے جو ہیں وہ کے پی کے ہاؤس آئے. تو کسی ایک پوائنٹ کے پی کے ہاؤس کو ہی مین پوائنٹ رکھنا چاہیے تھا کہ یہاں پہ سارے آ جاتے اور یہیں سے اکٹھے ہو کے سارے آگے جاتے, تو میرے خیال سے زیادہ بہتر تھا. تو ابھی ہم دیکھتے ہیں مزید کیا ہوتا ہے, کیا فیصلہ ہوتا ہے, یا کیا یہ پلان بناتے ہیں, کیا عمل بناتے ہیں. اگر علامہ راجہ نصر عباس کب تک یہاں پہنچتے ہیں, محمود چکزئی کب آتے ہیں, یا یہ کیا جو چیزیں ہوں گی انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کوشش کرتے ہیں گھنٹا پور صاحب سے بھی گفتگو کریں. آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.